السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین و ناظرین، میں حضرت مولانا قاری محمد فاروق عرض کر رہا ہوں۔ آج ہم آپ کے لیے ایک ایسا عمل لے کر آئے ہیں۔ وہ عمل سینے کی تکلیف، سینے میں بلغم، کھانسی، گلے میں رکاوٹ ہو، اس کے لیے ہے۔ اگر کسی کو سینے کی تکلیف ہے، بلغم ہے، سینہ جام ہے اور اسی طرح اس کو کھانسی بھی آ رہی ہے، اور کھانسی آتے اس کو بلغم آ رہی ہے اور بڑا شدید درد بھی ہو، تو آپ ایسا کریں، نمک کی 7 ڈھیلیاں لیں، چھوٹی چھوٹی۔ ایک تو پیسا ہوا نمک ہوتا ہے، نہیں یہ نہیں، بلکہ وہ جو موٹا نمک ہوتا ہے اس کی چھوٹی چھوٹی ڈھیلیاں لیں۔ ان ڈیلیوں کو لے کر ہر ایک ڈیلی کے اوپر 7 ڈیلیاں لیں، اور ہر شرط ہے کہ اس کو بلڈ پریشر کا مریض نہ ہو۔ اگر بلڈ پریشر کا مریض ہے اس کا علاج اور ہے، تو 7 ڈیلیاں لیں اور 7 ڈیلیاں لے کر ہر ایک ڈیلی کے اوپر آیت الکرسی کی تلاوت کریں۔ اول آخر آپ درود شریف پڑھیں اور 7 مرتبہ پھر آیت الکرسی پڑھیں ہر ایک ڈیلی پہ۔ ایک ڈیلی پر 7 ڈیلیاں ہیں، 7 ڈیلیوں کے اوپر آیت الکرسی پڑھیں اور 7 مرتبہ پڑھیں، اور اول آخر اس کے درود شریف پڑھیں۔ پڑھ کر اپنے پاس رکھ لیں۔ رکھنے کے بعد آپ تھوڑی دیر کے بعد ایک ڈیلی استعمال کریں، اور وہ ڈیلی منہ میں رکھ لیں۔ چھوٹی چھوٹی ڈیلیاں ہوں گی، ان کو ایک منہ میں رکھ لیں اور منہ میں رکھ کر اس کو چوستے رہیں۔ ایک چوس لی، کچھ وقفے کے بعد، آدھا پونے گھنٹے کے بعد دوسری چوس لیں، پھر کچھ وقفے کے بعد آپ تیسری چوس لیں۔ یعنی ایک ہی دن کے اندر یہ 7 ڈیلیاں استعمال کرنی ہیں۔ انشاءاللہ اگر صبح عمل کیا ہے تو شام تک آپ کی یہ ساری تکلیف، ساری بلغم، کھانسی تک ختم ہو جائے گی اللہ تعالیٰ کے فضل سے۔ اور اسی طرح اگر شام کو یہ عمل کیا ہے تو رات کو سونے سے پہلے تک یہ عمل کھا لیں اور ان کو چوس لیں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کی یہ بلغم، جس کی وجہ سے آپ کا سانس بند، چھاتی جمی ہوئی ہے، سانس نہیں آتا، اور اسی طرح آپ کی کھانسی بھی ساتھ آ رہی ہے، بلغم بھی آ رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس عمل سے، اس نمک پڑی ہوئی آیت الکرسی دم کیا ہوا یہ نمک کی چھوٹی چھوٹی ڈیلیاں سے آپ کی اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ ساری تکلیف رفع دفع ہو جائے گی، دور ہو جائے گی، آپ کو صحت یابی مل جائے گی، آپ سے تندرستی ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سننے والے دوست احباب کو، تمام کو، ہر قسم کی بیماری اور آفت سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔